پھر یار میرا حسن بیاں سے نکل گیا، اور پھر یار میرا حسن بیاں سے نکل گیا، اور باسط بچھڑ کے آیا ہوں ایک دوست سے ابھی، ایک شخص آج میرے جہاں سے نکل گیا۔ ایک غزل اور ہے کہ نظر تصور ہستی کو ڈھونڈتی ہے ابھی، نظر تصور ہستی کو ڈھونڈتی ہے، وہ باز گشت جو صحرا میں گونجتی ہے ابھی، وہ باز گشت جو صحرا میں گونجتی ہے ابھی، اور نہ جانے کس کو ستاروں سے ایسی نسبت ہے، نہ جانے کس کو ستاروں سے ایسی نسبت ہے کہ بجھ گئے ہیں دیے پھر بھی روشنی ہے ابھی، کہ بجھ گئے ہیں دیے پھر بھی روشنی ہے ابھی۔ اور سوال یہ ہے شرارہ نہ بن سکا شعلہ، جواب یہ ہے کہ جذبے میں کچھ کمی ہے ابھی۔ سوال یہ ہے شرارہ نہ بن سکا شعلہ، جواب یہ ہے کہ جذبے میں کچھ کمی ہے ابھی۔ اور ہزار شکر سجایا ہے میں نے گلدستہ، ہزار شکر سجایا ہے میں نے گلدستہ، ہزار شکر بہاروں سے دوستی ہے ابھی، اور کسی کے ذکر سے ماحول گنگنانے لگے، کسی کے ذکر سے ماحول گنگنانے لگے، کسی کی یاد میں اس درجہ تازگی ہے ابھی۔ اگر ایک میں چاہتا تھا کہ آپ کو غزل اور ہے، عنایت ہو۔ کچھ ایسی بے بسی تھی کہ رشتوں میں بل پڑے، کچھ ایسی بے بسی کچھ ایسی بے بسی تھی کہ رشتوں میں بل پڑے، یوں دیکھتے ہی دیکھتے رستے بدل پڑے، یوں دیکھتے ہی دیکھتے رستے بدل پڑے، پھر جستجوئے یار میں تپتی زمین پر، پھر جستجوئے یار میں تپتی زمین پر ننگے ہی پیر شہر کے عشاق چل پڑے، ننگے ہی پیر شہر کے عشاق چل پڑے، پھر جستجوئے یار میں تپتی زمین پر ننگے ہی پیر شہر کے عشاق چل پڑے، اور اس نے چراغ فکر سے کچھ معجزے کیے، اس نے چراغ فکر سے کچھ معجزے کیے، پتھر کی آنکھ سے بھی دو آنسو نکل پڑے، اس نے چراغ فکر سے کچھ معجزے کیے، اور برسوں کے بعد دیکھ کر وہ کیفیت ہوئی، برسوں کے بعد دیکھ کر وہ کیفیت ہوئی، جیسے کھلونا دیکھ کر بچہ مچل پڑے، جیسے کھلونا دیکھ کر بچہ مچل پڑے، برسوں کے بعد دیکھ کر وہ کیفیت ہوئی، جیسے کھلونا دیکھ کر بچہ مچل پڑے۔ کیا دیکھا ہوگا، اور کیسا حسین خواب تھا، کیسا جنون تھا، کیسا حسین خواب تھا، کیسا جنون تھا، دستے ہنر سے دشت میں چشمے ابل پڑے، کیسا حسین خواب تھا، کیسا جنون تھا، دستے ہنر سے دشت میں چشمے ابل پڑے۔ اور میں آپ کو نا ایک ان کی فرمائش جو ہے وہ سنانا چاہتا ہوں، نظم ہے وہ، تو اس کا عنوان ہے بیٹیاں پرایا دھن۔ یہ بہت عرصے پہلے میں نے سنائی تھی ان کو، اور اس کے بعد میں نے کبھی نہیں پڑھی، لیکن بہرحال ان کو پسند تھی، تو کہ سنو بابا تھکے ہارے ہوئے آئے ہو، کچھ آرام کر لو، ہاتھ منہ دھو لو، میں کھانا لگاتی ہوں، اور اسی دوران خبر تم کو سناتی ہوں۔ مجھے ماں کہہ رہی تھی آج کوئی رشتہ میرا آیا ہوا ہے، وہ یہ بھی کہہ رہی تھی کہ مجھے اس گھر سے آخر کار جانا ہے، اور سب سے دور رہ کر کسی ناآشنا کے سنگ پھر ایک نیا جیون بسانا ہے۔ وہ یہ بھی کہہ رہی تھی کہ جو بیٹیاں ہوتی ہیں پرائی ہوتی ہیں، وہ یہ بھی کہہ رہی تھی کہ عورت کا کوئی بھی اپنا گھر نہیں ہوتا، کہ پہلے باپ کا، پھر بیٹوں کا، پھر بیٹیوں کے بیٹوں کا۔ یہ سچ ہے کیا؟ یہ میرا گھر نہیں ہے کیا؟ میری منزل ہے کوئی اور، یہ میرا در نہیں ہے کیا؟
کہو نا کچھ تو کہو نا, تم خاموش کیوں ہو, تمہاری آنکھ میں آنسو, کہو نا کچھ کہو نا. سر آپ نے جو کہا, اور جو فرصتوں کے گلاب لمحے میسر آئے تو میں نے جانا, جو فرصتوں کے گلاب لمحے میسر آئے تو میں نے جانا کہ زندگی تو بہت ہنسی ہے, محبتوں سے بھری ہوئی ہے. اداس شاموں میں رنگ بھرنا نہیں ہے دشوار اس قدر بھی. انانیت کا جو خول ٹوٹا, نظر جو اٹھی تو میں نے دیکھا, عجب سا منظر نگاہ میں تھا جو اس سے پہلے روا نہیں تھا. اچھا, عجب سمجھنا, عجب سا منظر نگاہ میں تھا جو اس سے پہلے روا نہیں تھا. دھنک کے رنگوں کی اس فضا میں, ہجوم یاراں کے جھرمٹوں میں کئی نگاہیں فرش راہ ہوئی تھیں, بہت سی باہیں بیوہ ہوئی تھیں. جو فرصتوں کے گلاب لمحے میسر آئے تو یاد آئے جہان بھر کے حسین چہرے, رفاقتوں کے امین چہرے. وہ جلوتوں میں, وہ خلوتوں میں تھی جن کے دم سے بہار ساری, بغیر جن کے ادھوری شامیں, اداس جن کے بنا تھی راہیں. تب مدھر گیتوں سے گونجتی تھیں فضائیں ساری, ہوائیں ساری. سماعتوں کو پلٹ کے آئیں تو ایک دریچہ سا کھل گیا. جو فرصتوں کے گلاب لمحے میسر آئے تو دل میں کتنے سوال اٹھے. جو فرصتوں کے گلاب لمحے میسر آئے تو دل میں کتنے سوال اٹھے. سوال اٹھا یہ وقت کیا ہے, کیوں اس کے تابع نظام سارا, کیوں اس کے تابع جہان سارا. جو ایک پل میں پلٹ کے رکھ دے یقین سارا, گمان سارا. جو فرصتوں کے گلاب لمحے میسر آئے تو دل میں کتنے سوال اٹھے. سوال اٹھا یہ وقت کیا ہے, کیوں اس کے تابع نظام سارا, کیوں اس کے تابع جہان سارا. جو ایک پل میں پلٹ کے رکھ دے یقین سارا, گمان سارا. یہ وقت کیا ہے, کسی کو تخت شاہی بخشے اور کسی کو عبرت نشاں بنائے. یہ وقت کیا ہے, کسی کو تخت شاہی بخشے, کسی کو عبرت نشاں بنائے. نکل گیا جو یہ ہاتھ سے پھر کبھی نہ پھر یہ ہاتھ آئے. یہ وقت جیسے ہو بہتا دریا, یہ وقت جیسے ہو بہتا دریا جو ایک ہی سمت میں رواں ہے. یہ وقت جیسے ہو بہتا دریا جو ایک ہی سمت میں رواں ہے. یہ درد و غم کی وادیوں سے گزرتے لمحوں کی داستاں ہے. یہ درد و غم کی وادیوں سے گزرتے لمحوں کی داستاں ہے. میں جس کے سائے میں چل رہا تھا, بتاؤ لوگو وہ اب کہاں ہے. یہ درد و غم کی وادیوں سے گزرتے لمحوں کی داستاں. اچھا ہے, اچھا ہے, بہت اچھا. اجازت ہے آپ لوگوں کی کہ میں ترنم سناؤں؟ میں اگر بعض لوگ پسند نہیں کرتے ہیں تو نہیں, ترنم کو سب پسند کرتے ہیں. تو کون سے والے سنا دوں؟ اچھا سنیں, ظفر بھائی کون سے سنا؟ وہ آواز والی جو میں نے لکھی تھی وائف پر, یا وہ تیرا ہر حرف پہ کمال ہو. نہیں اچھا, انہوں نے یہ بادل بھائی کی محبت ہے مجھ سے کہہ رہے ہیں, انہوں نے ایک ہمیں یہ سنانا چاہتے ہیں ایک نظم انہوں نے لکھی ہے اپنے ہماری بھابھی کے لیے. اچھا تو بالکل ضرور سنائیے. بظاہر بھابھی کرنا, نہیں ضرور سنائیے. بظاہر نہیں ضرور سنائیے. سانسوں میں بسی ہو میری آواز ہو تم, میری سانسوں میں بسی ہو میری آواز ہو تم, میری خوشیوں کی ضمانت میری دم ساز ہو تم. تم جو آئیں تو بہاروں نے قدم رکھا تھا, میرے آنگن میں ستاروں نے قدم رکھا تھا. میرے دکھ سکھ کی ہو ساتھی میری ہمراز ہو تم, میری سانسوں میں بسی ہو میری آواز ہو تم.
گنگناتے گنگناتے ہوئے لمحوں کی صدا آتی ہے، روشنی بھی تیری صورت سے ضیا پاتی ہے، چار سو رنگ ہیں بکھرے میرا اعزاز ہو تم، میری سانسوں میں بسی ہو، میری آواز ہو تم، تیری آنکھوں میں جو جھانکوں تو بہک جاتا ہوں، میں تیرے لمس کی خوشبو سے مہک جاتا ہوں، میں ہواؤں کا مسافر پرواز ہو تم، میری سانسوں میں بسی ہو، میری آواز ہو تم۔ شکریہ صبا کاظمی، اور اس کے علاوہ ہاں جی صفدر عباس، اور آپ میں سے اگر کوئی کلام سنانا چاہیں ہاں جی، تو پھر صفدر عباس صاحب سے ہی ہم سٹارٹ کریں گے۔ عشق یاراں ہوتا نہ میں خار میں صحبت یاراں، پیمانہ دل بھرنے نگو سار نہ ہوتا، کیوں کوچے افکار میں ہر صبح بھٹکتا، کیوں کوچے افکار میں ہر صبح بھٹکتا، افکار زمانہ کا نمک خار نہ ہوتا، صفدر کا نشاں ہوتا نہ تاریخ ادب میں، صفدر کا نشاں ہوتا نہ تاریخ ادب میں، بیمار ہوس ہوتا قلم کار نہ ہوتا۔ ایک میں سنا دیتی ہوں، ایسے لائن سے چلتے ہیں، دھوکہ بھی دے سکتے۔ آنکھ میں ٹھہرا دکھ کا بادل، آنکھ میں ٹھہرا دکھ کا بادل، سکھ کیسے برساتا، تنہائی کے اس جنگل میں کون جیا بہلاتا، آنکھ میں ٹھہرا دکھ کا بادل، سکھ کیسے برساتا، تنہائی کے اس جنگل میں کون جیا بہلاتا۔